ऑनेस्टली अल्लाह सुब्हानहू तआला वो कहते हैं ना एग्जाम्पल्स दे दे के जब हम किसी को कोई बात समझाने की कोशिश करते हैं वो नहीं समझता तो हम क्या करते हैं, हम फिर उनको एग्जाम्पल्स देते हैं कि अच्छा ये बात देखो ऐसे नहीं ऐसे, बच्चों को यूजुअली जब हम समझा रहे होते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला भी ना बिल्कुल इसी तरह से एक के बाद एक एग्जाम्पल दे के हमें समझाते हैं कि देखो ये बात ऐसे नहीं तो ऐसे समझो, ऐसे नहीं तो ऐसे समझ जाओ। असल में मामला क्या है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें शिर्क से बचाना चाहते हैं। और आप यू विल बी अमेज्ड टू सी कि हमारी अपनी ही जात के अंदर की एग्जाम्पल्स दे दे के अल्लाह सुब्हानहू तआला बताते हैं कि तुम कैसे इंसान हो कि तुम अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ किसी और को शरीक बनाते हो। और वो शरीक किसी भी लेवल का, आपने ये देखना है क्लास में जब हम सीखेंगे कि अगर एक उस जमाने में तो बुत होते थे तो वो उनको उसी तरह से हम इस क्लास में भी देखेंगे। तो बुत इतने तो पागल नहीं थे वो कि मिट्टी के बुतों के आगे बैठ जाते। वो क्या करते थे, वो जो उनके नेक लोग थे ना, जैसे हम कहते हैं वली अल्लाह, और हम उनके पीछे समझते हैं कि ये अगर दुआ करेंगे तो हमारी अल्लाह सुब्हानहू तआला सुनेंगे, अदरवाइज हमारी दुआ नहीं सुननी है। तो वो करने के बाद हम फिर उन्हीं के पीछे लग जाते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बेसिकली यही बात हमें समझाई कि देखो तुम लोग जो करते हो, क्योंकि मैं तो तुम्हारी शारक से भी ज्यादा करीब हूँ, तो मैं तो जानता हूँ, ये लोग नहीं जानते हैं क्योंकि वो गायब का इल्म भी नहीं जानते। तो आज इंशाल्लाह इतनी प्यारी तरह से हम समझने की कोशिश करेंगे। वही बात है कि हक तो नहीं अदा कर सकते लेकिन कोशिश जरूर जारी रहेगी इंशाल्लाह। सबसे पहले हदीस से शुरू करते हैं, वो भी इसी टॉपिक के बारे में थी। बुखारी की हदीस है 6416। हजरत इब्ने उमर रदी अल्लाह अन्हुमा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहते हैं कि मेरा कंधा पकड़ा, और पकड़ के जैसे बात करते हैं, अब सोचे जरा कि आप कभी किसी का कंधा पकड़ के जब आप किसी को बात करने की कोशिश करें तो कितनी इंपॉर्टेंट बात होगी कि आप उसको पकड़ के कहेंगे कि मुतवज्जो करने के लिए जैसे करते हैं। तो उन्होंने कहा कि अखदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमन कभी, कि मेरा कंधा जो है उसको पकड़ के कहा, फकाला, तो उन्होंने कहा कुन फि दुनिया का अन्ना का गरीबन, कि ए अब्दुल्ला दुनिया में ऐसे रहना जैसे कोई अजनबी रहता है। देखिए जरा, अब इस हदीस को ना हमने कई दफा सुनी होगी, इसको अपने दिल में उतारना है कि अच्छा दुनिया में रहने का कह रहे हैं, जिस दुनिया में मेरी जान अटकी हुई है, जिसके अंदर मेरा सारा कुछ है, मोहब्बतें इधर है, मेरी बच्चे, मेरा घर, मेरे माँ बाप, मेरे बहन भाई और सारा कुछ इसमें, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ये फरमाया कि इस दुनिया में ऐसे रहना जैसे कि कोई अजनबी या परदेसी रहता है, और आबिरू सबील, या फिर कोई ऐसा शख्स रहता है जैसे कोई राह गुजर रहा होता है। तो आप देखिए राह गुजर कैसे गुजरते हैं, हम कहीं से गुजर रहे होंगे तो हम कैसे वहां से गुजरते हैं, तो दुनिया में ऐसे रहना है। और फिर अब्दुल्ला बिन उमर ने अपनी वो बात कहते हैं कि उन्होंने फरमाया करते थे वो कि शाम हो जाए तो सुबह का इंतजार ना करना। ऐ लोगों, सुबह का वक्त हो जाए तो फिर शाम का इंतजार ना करना, शाम हो जाए तो सुबह का इंतजार ना करना। अपनी सेहत को बीमारी से पहले गनीमत जानो और जिंदगी को मौत से पहले गनीमत जानो। अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए ये बहुत खूबसूरत बात है, जिसको ये समझ आ जाएगी ना तो बहुत आसानी हो जाती है। हमारा पता है यूजुअली क्या होता है, जब हम ऐसे सुनते हैं ना तो असर करती हैं चीजें और लगता भी है कि हाँ मुझे समझ आ गई, लेकिन उतनी जल्दी हम भूलते हैं, उतनी जल्दी फिर कोई और चीज आ जाती है सामने तो फिर वो दिमाग से चीज निकल जाती है। अल्लाह से दुआ करें कि या पाक परवरदिगार वो रास्ते, ये सारे रास्ते हैं, ये खिड़कियां हैं जो खुल रही होती हैं, वो रास्ते जो तेरी तरफ चलने वाले हैं ना या पाक परवरदिगार, उस पे हमको जमा के रखिएगा ताकि हमें दोबारा से हमें याद रहे। वो हम दुआ में भी मांगते हैं ना कि या पाक परवरदिगार जो मैं भूल जाऊं तो मुझे याद करवाना, वही वाली दुआ में आता है ये। आप अल्लाहुम्मा आनिस वहशती फी कब्री बिल कुरान वाली जो दुआ है ना, उसके अंदर है कि या पाक परवरदिगार जो मैं भूल जाऊं तो मुझे याद कराते रहना। तो यही बात है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें याद रखवाता रहे कि हमने ये चीजें जो हैं ये क्यों पढ़ी हैं और इनका मकसद क्या है। असल में तो देखिए ना, दुनिया है ही कुछ नहीं है, और बार बार कुरान हमें यही बताता है कि दुनिया जो है ये तुम्हारा एक इनाम है जिसको तुम किस तरह से एंजॉय करते हो। यहाँ तक आप उनको दिल के अंदर नहीं लेके जाना, आप उसके अंदर ठहर तो सकोगे नहीं। और वही आया इंशाल्लाह अब हम कुरान की नजर से देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया। सूरह नहल आयत नंबर 70, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वल्लाहु खलक़कुम सुम्मा यतवफ़्फ़ाकुम, कि अल्लाह वो है जिसने तुमको पैदा किया, सुम्मा फिर वो यतवफ़्फ़ाकुम, वो तुम्हें वफात भी देगा। अल्लाह अकबर।
اب آپ یہ دیکھیے کہ میں اپنے آپ کو دیکھوں، آپ اپنے آپ کو دیکھو کہ جب ہم اس دنیا میں آئے ہیں تو کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم نے کوئی ریکویسٹ کیا تھا کہ یا پاک پروردگار ہمیں اس زمانے میں پیدا کرنا، یا ہمیں اس ماں باپ کے گھر پیدا کرنا، یا ہمیں ایسے بہن بھائی دینا؟ کچھ بھی ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. ہم سوچتے ہیں نا ہم بڑے آزاد ہیں، تو یہاں پہ آپ دیکھیے کہ آزادی کدھر جاتی ہے ہماری. کوئی اختیار نہیں تھا. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں چاہا، جس وقت چاہا، جس طرح کے رشتے دیے، وہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بھیج دیا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے واللہ خلقکم، تمہیں پیدا کیا، ثم یتوفاکم، پھر وہ تمہیں موت بھی دے گا. اللہ اکبر. تو یہ دنیا کی وہی آپ نے جو حدیث پڑھی ہے کہ دنیا کی زندگی تو پائیدار ہے ہی نہیں ہے. سب انسان کو دیکھیں، زندگی پہ سب سے بڑا پہرے دار پتہ ہے کون ہوتا ہے؟ ہماری موت ہوتی ہے. جب تک ہماری موت کا وقت نہیں آئے گا اس وقت تک ہمیں کوئی نہیں اس دنیا سے لے جا سکتا. مجھے حضرت خالد بن ولید کی بات اتنی پیاری لگتی ہے. وہ کہا کرتے تھے کہ دیکھو لوگوں، تم لوگ ڈرتے ہو، جہاد کی بات ہو رہی تھی کہ وہاں جانے سے گھبراتے ہو، موت سے ڈرتے ہو. دیکھو میرے جسم کا کوئی ایک حصہ ایسا نہیں ہے جس پہ تیر کا نشان نہیں یا تلوار کے نشان نہیں ہے. پورا جسم ان کا زخمی ہوتا تھا کیونکہ ہر جنگ میں جاتے تھے. لیکن مجھے موت تو میرے بستر پہ آئی ہے نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ یہی فرما رہے ہیں کہ ہر انسان کو ایک دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس واپس جانا ہے. اس سے بڑی حقیقت ہی دنیا میں کوئی نہیں ہے. اس سے بڑی حقیقت نہیں ہے. دیکھیے ہم بڑا گھبراتے ہیں، گھروں میں بات بھی کرتے ہوئے ڈرتے ہیں. کوئی کہتا ہے نا کہ اس کو اگر یہ خدا نہ خواستہ اس دنیا سے جب چلے جائیں گے تو پھر یہ ہوگا، تو وہ دوسرا ایک دم سے روک دیتا ہے کہ چپ کرو، ایسی بات نہیں کرو. یہ ہم نہیں بات کرتے، حالانکہ اس کے بارے میں بات کرنی چاہیے کیونکہ اس سے ہمیں بڑا سبق ملتا ہے. اس سے ہماری اویئرنیس ہوتی ہے کہ ہماری زندگی واقعی ختم ہو رہی ہے. میں نے جب سے یہ پڑھنا شروع کیا تھا، آنیسٹلی میں گھر میں اتنی دفعہ یہ بات کرتی ہوں، میں اور میرے ہسبینڈ، کیونکہ جب بھی بات کرتے ہیں تو میں ان کو یہ کہتی ہوں کہ جیسے سمجھ چھوٹی ہے تو میں اکثر یہ بات کرتی ہوں کہ آئی ڈونٹ نو اس کی شادی جو ہے وہ اتنے سال کے بعد ہوگی، تو چھوٹا جو ہادی ہے، ہادی اتنے سال کا، پتہ نہیں ہادی کی جب ویسے تو دیکھو نا اگلے لمحے کا نہیں پتا، لیکن اگر ہم بڑی لمبی چھلانگ لگاتے ہیں تو ہم بات کرتے ہیں کہ پتہ نہیں ہمیں اتنا وقت ملے گا کہ نہیں، اس کی شادی پہ ہم لوگ زندہ ہوں گے کہ نہیں. پھر یہ چیزیں انسان کو بتاتی ہیں کہ تمہارے پاس وقت کم ہے، کچھ کرو، اللہ کو منانے کی کام کر لو. پھر میں یہ سوچتی ہوں کہ دیکھو اب یہ جس گھر میں ہوں، کیونکہ ماشاءاللہ بچوں کی شادیاں ہوتی ہیں، بچے اپنے اپنے گھروں والے ہو جاتے ہیں، تو پھر ماں باپ تو اکیلے ہوتے ہیں. اگر مجھے کچھ ہوتا ہے تو میرے ہسبینڈ اتنے بڑے گھر میں اکیلے نہیں رہیں گے ڈیفینیٹلی، اور اگر ان کو اللہ نہ کرے کچھ ہو جاتا ہے تو میں اکیلے نہیں رہ سکتی. تو یہ بہاریں تب کی ہیں جب تک ہم سارے دونوں اکٹھے ہیں. تو یہ چیز اتنا آنیسٹلی ڈراتی ہے بیسیکلی کہ وہ وقت جو آنے والا وقت ہے نا، وہ کہتے ہیں نا کہ اس کی تیاری کر لو. تو اس طرح سے تو پھر آپ ایک ایک چیز کو دیکھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تیری اتنی نعمتیں، تو نے مجھے یہ بھی عطا کیا، یہ بھی عطا کیا. اب دیکھیں جیسے سجدے میں ہم جاتے ہیں، اس وقت ہم یہ یاد رکھیں کہ آئی ڈونٹ نو میری عمر کے کتنے لوگ ہیں جو کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھتے ہیں. بری بات نہیں ہے، بیمار ہے کوئی بات نہیں، پڑھتے ہیں ایٹ لیسٹ. لیکن جو سجدے میں جاتے ہیں وہ یہ سوچیں کہ اللہ تیرا شکر کہ میں سجدہ کر سکتی ہوں. اور پھر اس سجدے سے محبت کب ہوتی ہے؟ جب آپ یہ سوچیں کہ مجھے نہیں پتا کہ میرے پاس کتنا وقت ہے کہ میں سجدے میں جا سکتی ہوں، کل کو پتہ نہیں میرے گھٹنوں میں اتنی درد ہو میں نہ سجدے میں جاؤں. تو جب بھی آپ کسی اپوزٹ چیز کو سوچتے ہو نا، تو پھر جو چیز اللہ نے آپ کو جو نعمت دی ہے نا، پھر اس کا آپ ڈھیروں شکر ادا کرتے ہو. زندگی سب سے بڑی بات ہے کہ اگر موت پہ، جیسے میں نے اپنے بچوں کو ایک اور بات یہ میں آپ کو بتانے کے لیے کہتی ہوں کہ اس طرح سے نا ایک دوسرے سے جب ہم سنتے ہیں تو خود سے بھی پتہ چلتا ہے، اچھا ہاں ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں. جیسے میں ان کو کہتی ہوں کہ دیکھو بیٹا اگر مجھے کچھ ہوا تو مولوی صاحب کو نہیں بلانا جنازے کے لیے، تم تینوں بھائیوں میں سے کوئی ایک میرا جنازہ پڑے گا تو جنازے کی دعا یاد کر لو. میں اب بھی پہلے سے کہہ رہی ہوں. تو ایسی والی باتیں اگر جب ہم کرتے ہیں تو، یا کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ان کو کوئی بات میں سمجھانا چاہتی ہوں اور وہ سن نہیں رہے ہیں، پتہ چل جاتا ہے ماں کو کہ یا مام کہہ رہے ہوتے ہیں اور آگے سے کوئی نہیں سن رہے ہوتے. تو پھر میں ایک سینٹنس ان کو جذباتی کرنے کے لیے بولتی ہوں نا کہ دیکھو بیٹا میری زندگی کا پتہ نہیں، اگر کل کو مجھے جب کچھ ہو گیا نا، بعد میں جب یہ ہوا تو پھر نا یہ بات کہنا. تو وہ بیچارے ایک دم سے الرٹ ہو جاتے. تو موت جو ہے نا یہ اتنی خوبصورت اس لحاظ سے میں کہتی ہوں اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے جو انسان کو ڈھانپ لیتی ہے. آپ سوچیں کئی دفعہ ہمارے بزرگ جو ہمارے ساتھ ہوتے ہیں کتنی دفعہ ہم لوگ یہ سنتے ہیں نا کہ وہ اتنی کمزوری میں آ جاتے ہیں، اتنا بڑھاپے کا وہ حالت ہو جاتی ہے کہ لوگ ایک دوسرے سے بات احتراماً بات ہوتی ہے نا،
جیسے کہتے ہیں کہ دعا کرو اللہ آسانیاں کر دے، تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ہم تو کہنے والے تو منہ پھاڑ کے اتنی بڑی بات کہہ دیتے ہیں کہ تم جیو ہزاروں سال، ہر سال کے دن ہو پتہ نہیں کتنے ہزار. تو یہ دعا نہیں، یہ بدعا ہوتی ہے بیسیکلی. اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ، بس وہ آگے آئیں گی اس کے بارے میں بھی آیات انشاءاللہ وہاں پہ بات کریں گے. تو یہاں پہ جو ہم نے یہ بات سیکھی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پیدا بھی کرنے والا وہی ہے اور واپس دنیا سے لے جانے والی بھی وہی ذات ہے. تم کچھ نہیں کر سکتے ہو. جب جس کا وقت آئے گا، جو کہتے ہیں نا کہ جو رات تمہاری قبر میں ہے تم لاکھ کوشش کر لو وہ باہر نہیں آئے گی، وہ باہر نہیں آئے گی. اس کو انسان کو وہ کوئی بہانہ بن جائے گا، اس کو جانا ہی پڑتا ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمِنْكُمْ، اور تم میں سے مَن يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمْرِ، اللہ اکبر، اور تم میں سے کوئی وہ بھی ہے جو پھیر دیا جاتا ہے ارذل العمر کی طرف. اللہ اکبر. دیکھیے یہ ارذل العمر جو ہے نا، اس کے بارے میں کوئی ایک رائے نہیں ہے، ڈفرینٹ لوگوں کی ڈفرینٹ رائے ہے. کوئی کہتے ہیں کہ 70-80 سال والی عمر ہوتی ہے، کوئی کہتے ہیں نہیں جی 80 کے بعد والی سال کی جو عمر ہوتی ہے جس میں بالکل انسان بہت ویک ہو جاتا ہے. اور آہستہ آہستہ دیکھیں میں نے، کیونکہ میری ساس سسر جو تھے وہ میرے ساتھ ہی رہتے تھے، میں نے ان کو دیکھا ہے آخری وقت میں. اور میں ایوری سنگل ڈے جب ان کے آخری وقت آ رہا تھا، جب وہ کمزور ہو گئے تھے، تو وہ ہوتا ہے نا کہ کسی کے جوتے میں اپنا پاؤں رکھ کے دیکھو تو تمہیں سمجھ آئے گی کہ کیا ہو رہا ہے. تو میں یہی کرتی تھی کہ یا اللہ ایسی بھی ہو، کیونکہ ان کو میں نے بڑے ساس سسر یوزلی بڑے روبدار والی پرسنالٹیز ہوتے ہیں نا، جب شروع میں شادی بھی ہوتی ہے تو بندہ ویسے ہی ڈرا ہوتا ہے. اور ان کی تھی بھی پرسنالٹی ایسی کہ بڑی ایک روب ہوتا تھا، ایک دبدبا ہوتا تھا. اور پھر دیکھتے ہیں بالکل بچے کی طرح پڑھتے پڑھتے نماز بھول جانا، بات کرتے کرتے بھول جانا، ایک ایک بات کو کتنی دفعہ ریپیٹ کرنا، بالکل چھوٹے بچوں کی طرح. دیکھیں چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں نا وہ ریپیٹ کرتے ہیں تو ماں باپ کو بڑی خوشی ہوتی ہے، وہ ہنس کے کہتے ہیں کیا کہا تھا، ہاں ایسے. بچہ بڑا کرتا ہے نا تو پھر ایسے نہیں ہوتا، وہ کہتے ہیں ابھی تو بتایا تھا آپ کو، پھر آپ پوچھنے لگ گئی ہیں. تو یہ والی عمر جو ہوتی ہے نا یہ بڑا امتحان ہوتا ہے. آپ دیکھیں ایک زمانہ تھا نا، میں کہتی ہوں جو ہمارا زمانہ تھا اس وقت کیا ہوتا تھا کہ بڑے جو ہوتے تھے نا وہ سنبھلے جاتے تھے. اللہ، بات یہ کہ بیسیکلی ابھی بھی بہت سے گھرانوں میں ایسے ہوگا، لیکن جو ایک کامن چیز ہوتی ہے نا میں اس پہ بات کر رہی ہوں کہ اس میں کیا ہوتا تھا کہ اکٹھی فیملی ہوتی تھی. جب بہویں آ جاتی تھیں تو پھر ساس جو ہے وہ ریٹائرمنٹ والی ایج میں جب آتی تھی تو وہ بچوں کے پھر بچے پیدا ہو جاتے تھے، وہ بچے دادی نانی ارد گرد پھیرے ہوتے تھے. تو اب زمانہ بدل گیا ہے. اب بچے، چلو میں پاکستان کی اگر بات کرتی ہوں تو بچے کیا ہوتا ہے کہ کئی دفعہ وہ باہر چلے جاتے ہیں پڑھنے کے لیے یا پھر وہ جابس کے لیے باہر نکل جاتے ہیں. اور اگر گھر میں بھی رہیں گے، یہاں پہ بھی بچے، دیکھ میرے بچے جیسے اپنے اپنے گھروں میں ہیں، تو جو بوڑھے ہو جاتے ہیں نا ان کے لیے بڑی مشکل زندگی ہوتی ہے. اب کہتے ہیں جیسے اب دیکھیں میں اگر سوچتی ہوں کہ ایک زمانہ تو آئے گا ایسا کہ جب اکیلا بندہ ڈرتا ہے، اٹھ نہیں سکتا، یا اس طرح سے بیماری کا بھی ڈر ہوتا ہے، بڑھاپے کا، کمزوری کا، تو ایک اپنی بادشاہت ایک عورت نے، آدمی نے اپنے گھر میں اپنی بادشاہت دیکھی ہوتی ہے. پھر اس کے بعد اگر جب ان کو ضرورت پڑتی ہے تو کسی کے گھر، بچوں کے گھر میں، کسی تو نہیں ہے، وہ بچوں کا ہی گھر ہوتا ہے، لیکن آئی ڈونٹ نو، میں کہتی ہوں کتنا حوصلہ ہوتا ہے ان ماؤں کا. رکھنے والوں کا تو حوصلہ اپنی جگہ پہ ہے، وہ تو بات کی بات ہے، ڈسکس کر سکتے ہیں. لیکن جو ماں باپ جاتے ہیں نا بچوں کے گھر میں، ان کا بھی میں کہتی ہوں کہ بڑا حوصلہ ہوتا ہے کہ اپنا گھر، اپنی آزادی، اپنا سارا کچھ چھوڑ کے بندہ ایک اور زندگی میں جاتا ہے. اور یہی صبر ہے، دیٹ از اے لائف بیسیکلی، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہ سٹیجز تمہاری زندگی میں آئیں گی تو اس سے پہلے سے تیاری کر لو، پہلے سے دیکھ لو کہ کیا کرنا ہے. آج کل آپ دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے، بچے جب چھوٹے ہوتے ہیں، کیونکہ ساری ماں باپ تو اب پہلے ہسبینڈ جاب کرتے تھے، اب مائیں بھی کام کرتی ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ بچوں کو آپ کو ڈے کیئر میں چھوڑنا پڑتا ہے. اب اور تو کوئی چوائس ہے نہیں ہے، یا تو فل ٹائم گھر میں میڈ رکھو گے، تب بھی میڈ ہی بچے رکھے گی نا، اور اگر آپ ڈے کیئر میں چھوڑتے ہو تو تب بھی وہاں پہ یہی ہوگا. اب پھر کیا ہوتا ہے کہ جب بچے وہ بڑے ہو جاتے ہیں نا، جب ماں باپ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو وہ ان کو اولڈ فوکس ہوم میں چھوڑ آتے ہیں، بالکل ایسے ہی جیسے ان کو بچپن میں چھوڑا تھا. تو اس لیے گلہ کرنے کے تو بنتا کوئی نہیں ہے پھر، کیونکہ وہ بھی جاب کر رہے ہوتے ہیں، ان کے پاس بھی وقت نہیں ہوتا اتنا. اللہ اکبر. تو یہ چیزیں جب بڑا انسان ہو رہا ہوتا ہے، ساتھ ساتھ سوچ رہا ہوتا ہے کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، مرنے کا تو پتہ نہیں ہے، وہی بات اگلا لمحہ بھی ہے کہ نہیں ہے، لیکن اگر اللہ نے مجھے بڑی عمر دی تو پھر کیا ہوگا. اب دیکھیں آج کل الزائمر کتنا زیادہ ہے، اللہ اکبر کتنا زیادہ ہے.
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पनाह मांगा करते थे, दुआ सिखाई है। मैं तो हमेशा अपनी फ्रेंड्स को कहती हूँ सजदे में जा जा के ये दुआ किया करो कि अल्लाहुम्मा इन्नी आउज़ु बिका अन उरद्दा इला अर्ज़लिल उम्र, या अल्लाह मैं आपसे दुआ करती हूँ, या अल्लाह मुझे बचाना इस अर्ज़लिल उम्र से। और एक बुखारी में आती है, सही बुखारी में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अनस फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूँ दुआ किया करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी आउज़ु बिका मिन बुखली, अल्लाह सुब्हानहू व तआला मैं बुखल से, वल कसली और सुस्ती से, व अर्ज़लिल उम्र और अर्ज़लिल उमर से, व अज़ाबिल कब्र व फितनत दज्जाल व फितनतिल महिया व ममात। ये दुआ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे कि या अल्लाह मुझे अर्ज़लिल उमर से बचाना। इतनी खौफनाक उम्र होती है कि जब देखिए ओल्ड फोक्स होम में ना जाया करें। कभी कभी पाकिस्तान में भी ऐसी जगह जहाँ पे ऐसे लोग होते हैं, बुजुर्ग हमारे होते हैं। ये टॉपिक इतना ये आया ही इतनी बढ़िया ऑनेस्टली कि 1 घंटा मैं बोलूं तो वो भी कम है। 1 घंटा तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि जो माँ बाप का अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा ना कि उनके आगे उफ ना करो। जैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अपने बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि इनकी माँ बाप की तुमने बात करनी, इनकी खिदमत बात सुनिए, इनकी खिदमत करनी है, इनके आगे बोलना नहीं है। तो अगर माँ बाप ऐसी बात आपको कहते हैं ना जो अल्लाह के अहकामात के अंदर है, तो ऑफ कोर्स वो सारे, अगर वो कोई ऐसी बात कहते हैं जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के मुताबिक नहीं है, तो फिर आप इनकार कर सकते हैं। यूजुअली पता है लोग ब्लैकमेल इसलिए भी करते हैं कि नहीं मैं ये तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर नाराज हो जाएंगे। नहीं, अगर अल्लाह की कोई ऐसी बात वो करते हैं कि उनको ही नहीं पता कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया, तो तब आप मना कर सकते हैं, लेकिन वो भी अपनी इज्जत के साथ, एहतराम के साथ, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे जो मैं आपको ये कह रही थी ना कि ओल्ड फोक्स होम में कभी कभी जाया करें, आप देखा करें अपने आप को रख के कि मैं क्यों जा रही हूँ, ताकि मैं देखूं कि अगर मुझे ये उम्र मिलती है तो फिर क्या, मतलब क्या चॉइसेस है मेरे पास। मुझे मेरे जब ससुर बीमार थे, हाँ, वो तो एक जमाना ऐसा आया था वो खा नहीं सकते थे, तो फिर उनको वो जो नाली से एक लगाते थे ना खाने की पेट में, तो वहां से खाना डालते हैं। अल्लाह अकबर, वो भी इतना तकलीफ दे चीज होती है। क्योंकि देखें एक और जानने वाले थे ना, उनके साथ जब हुआ, वो थोड़ी बड़ी मतलब छोटी उम्र की थी, बड़ी से मतलब मेरे से बड़ी थी, लेकिन छोटी उम्र इसलिए आज से कि वो अभी अर्ज़लिल उम्र में नहीं थी। वो फॉर सम रीजन उनको वो जब नाली लगानी पड़ी ना खाने के लिए, तो वो ये कहती थी कि काश ये एक चीज कहती है, वो हमने कभी रियलाइज ही नहीं किया जिंदगी में कि ये टेस्ट बड जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, ये कितनी बड़ी नेमत है कि खाना तो हम खाते हैं, हमारी बॉडी की जरूरत है, लेकिन उन टेस्ट बड का शुक्र मैं कैसे अदा करूं कि आयशा मैं बता नहीं सकती हूँ कि वो क्या चीज होती है। ये तो बस डंप कर देते हैं ना खाना इसी तरह से। तो कितनी चीजें हम सीख सकते हैं कि आज जो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ना, कलीलुन मा तशकुरून, थोड़े ही हो जो शुक्र गुजार हो, तो किस किस नेमत का अल्लाह सुब्हानहू तआला तेरी शुक्र अदा करें। ये तो हम एक टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं ना, सिर्फ अर्ज़लिल उमर का। तो आप देखिए कि अर्ज़लिल उमर में मैंने जब उन्होंने मुझे किसी ने कहा कि उनकी जब ज्यादा तबीयत खराब थी, तो वहां पे डॉक्टर्स भी होते हैं, नर्सिस भी होती हैं, तो ये बहुत अच्छा इंतजाम है, तो तुम लोग जाके मिलते रहो और रात भी रुक सकते हो। तो मैंने जब अपने हस्बैंड से ये बात की, तो उन्होंने मुझे कहा सवाल ही पैदा नहीं होता, तो हम घर में नर्स रख लेंगे। लेकिन जब मेरी फ्रेंड ने बहुत कहा कि तुम जाके देखो तो सही ना, क्योंकि उसके फैमिली में से कोई थे जो वहां पे थे। आप बिलीव करे, जब मैं उधर गई ना अपनी तरह से, तो मैं बड़े शौक से गई कि अच्छा, उसने मुझे एक्सप्लेन भी ये किया था कि जैसे 5 स्टार होटल होता है, इससे तो जगह तो बहुत प्यारी बनी हुई थी। लेकिन जब मैं अंदर गई ना, ऑनेस्टली मेरे आज भी मेरी आंखों के सामने वो नक्शा, ऐसे लगता था कि मैं किसी पागल खाने में आ गई हूँ। जो बूढ़े थे, क्योंकि उनके कोई लव वंस उनके पास नहीं थे, तो वो जो बैठे हुए थे हर एज के डिफरेंट, किसी ने सर यूं फेंका हुआ है और वो यूं करके बैठे हुए हैं, और जो होती है ना एक वहशत, सैडनेस उनकी शक्लों के ऊपर, बाल भी ऐसे बिखरे हुए। वो आई नर्सें, उन्होंने जल्दी जल्दी उनको ठीक कर रही हैं, बाल बना रही हैं। तो वो कोई बोल रहा है अंदर से, वो अपनी मर्जी से जा रही है, नहीं जा रही है, क्या, आई कैन नॉट इवन एक्सप्लेन कि क्या वहां पे मैंने देखा। और जिनको मैं मिली जाके, 1-2 लोगों को मैंने जस्ट टू नो कि क्या है, तो वो बस दे आर वेटिंग कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्यों मुझे जिंदा रखा हुआ है, क्यों मैं जिंदा हूँ, मुझे नहीं समझ आ रही कि मेरे ऊपर दुआ करो कि मेरा वक्त आ जाए। ये हाल हो जाता है। ये मेरी और आपकी स्टोरी है। अगर हमें वो उम्र मिलती है कि किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला
بتاتے ہیں. اور یہ کیوں ہو رہا ہے, یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ ارذل العمر پہ لے کے جا رہے ہیں نا, وہ خود بتا رہے ہیں نا. دیکھیں تو کیوں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا, تاکہ لا یعلم, تاکہ وہ نہ جانے کہ اس کا جو علم تھا نا وہ شیعہ نکرا ہے, کچھ بھی باقی نہیں رہتا. میں آنیسٹلی جب میں پڑھ رہی ہوتی ہوں نا یہ بات, کئی دفعہ جب میں یہ بھی لیکچر تیار کری تھی آپ کے لیے, تو میں اس سے پہلے نا ایک دن اپنے بچوں سے یہ کہہ رہی تھی کہ میں سوچتی ہوں کہ میں تو اتنی دن رات, میری تو زندگی یہی ہے کہ اچھا یہ سیکھنا ہے, یہ سیکھنا ہے, گرامر میں یہ رہ گیا ہے, ترکیب میں یہ رہ گیا ہے, یہ, اور اس کو یاد کرنا پڑتا ہے نا, دماغ لگا کے محنت کرنی پڑتی ہے اور بڑا مزہ آ رہا ہوتا ہے. لیکن میں نے کہا اچھا بھائی جب مر جاؤں گی تو یہ سارا علم میرا ساتھ ہی چلا جائے گا. آف کورس اس کا ثواب ہے, میں اس سینس میں نہیں بات کر رہی تھی. میں صرف یہ سوچ رہی تھی کہ دیکھو اتنے بڑے بڑے عالم دین اور اتنے علم والے لوگ سب چلے جاتے اس دنیا سے. وہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ علم جو ہے وہ ایکچولی تو اللہ کی ذات کے ساتھ ہے نا, جس کا علم اس کا تو وہ کہتے ہیں نا کوئی سوال اور جواب ہی کوئی نہیں ہے. انسان کتنا بھی بڑا وہ علم اس کے پاس آ جائے, اگر اس کو زندگی بھی مل جائے گی نا تو تب بھی علم چلا جائے گا آخر میں. اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ سارا کچھ دکھاتے ہیں انسان کو کہ تیری حقیقت کیا ہے, تو کچھ بھی نہیں ہے بیسیکلی. اور یہی جوانی کے جو دن ہوتے ہیں نا, اسی میں پرفارمنس ہے بیسیکلی, کہ آپ کس طرح سے کرتے ہیں, کیسے نہیں کرتے. اللہ کے پوری زندگی آپ سوچیں صرف یہی ہے کہ اللہ کے احکامات کے اندر آپ نے خوشیاں منانی ہے, آپ نے جاب کرنی ہے, آپ نے گھر سنوارنے ہیں, آپ نے پارٹیز کرنی ہے, آپ نے کچھ بھی کرنا ہے, یہ سب اللہ کی دین ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عطا ہے. لیکن ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے اندر کرنا ہے. بس اتنی سی بات ہے. اگر جس چیز کو یہ سمجھ آ جاتی ہے نا, آنیسٹلی ان کی زندگیاں بن جاتی ہیں. کیونکہ دیکھیں زندگیوں میں غم اینڈ فکر اینڈ پریشانیاں تو آنی ہے. ایسا ہو نہیں سکتا کہ عائشہ کو تو کوئی پریشانی نہیں ہے تو فاطمہ کو کوئی پریشانی نہیں, تو عروبہ کو کوئی پریشانی نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا ہے نا. تو پریشانیاں زندگی کا حصہ ہیں. جس کی زندگی میں قرآن کھل جاتا ہے نا, اس کے لیے اس کو ڈیل کرنا آسان ہو جاتا ہے. قرآن بالکل ایک جیسے مضبوط دیوار ہوتی ہے نا بندے کی, اس طرح سے اس کے پیچھے وہ گرتا بھی ہے نا تو وہ اس کے سہارے گرتا ہے, اس پہ جا کے گرتا ہے اور وہ تھام لیتا ہے انسان کو. اللہ سبحانہ تعالیٰ مخرج نکالتے ہیں, بتاتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں اتنی دفعہ بتایا کہ جو لوگ اللہ کے مطابق زندگی گزارتے, جو اللہ کا تقویٰ کرتے ہیں نا, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے لیے مخرج نکال دیتے ہیں. ایسا ہو نہیں سکتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ سچا نہ ہو. صرف یہ ہے کہ قرآن زندگی میں کھلنا چاہیے. دیکھیے ہم اچھی باتیں, اگر قرآن نہیں کھلا نا, بہت سے لوگ آپ نے ارد گرد دیکھیں گے, وہ کہیں گے جی ہمیں پتہ ہے اب اور کتنا پڑھنا ہے ہم نے, یا پھر ان کو یہ ہے کہ ہم تو قرآن روز پڑھتے ہیں. اب وہ ایک اور ٹاپک ہے کہ وہ صحیح پڑھ رہے ہیں کہ نہیں پڑھ رہے, وہ جیسے بھی ہے. لیکن جب تک ان کو قرآن کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوگی, اللہ سبحانہ تعالیٰ تو بچے کی طرح ہاتھ ہمارے پکڑ پکڑ کے بتاتے ہیں کہ لوگوں یاد سے نہیں ادھر سے گزرو, ادھر سے نہیں ادھر سے گزرو, ایسے چلو, ایسے رہنا ہے. وہ ان کو کون بتائے گا؟ اور اگر دیکھیں ان کا دین وہی ہوگا, وہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا نا کہ جو لوگوں میں دیکھتے ہیں کوئی اچھی بات سیکھ لیں گے, کوئی غلط بات سیکھ لیں گے, ان کے اندر ڈر بھی نہیں ہوگا اس بات کا جو وہ اگر کوئی غلط بات کر رہے ہیں. تو دعا کریں کہ یا پاک پروردگار میری زندگی میں, مطلب ہماری زندگی میں, ہماری اولاد کی زندگی میں, تمام لوگوں کی زندگی, مسلمانوں کی زندگی میں یا اللہ, اور تمام لوگوں کی زندگی میں قرآن کھل جائے. یہ جو بار بار یہ بات کہتے ہیں نا, وہ اسی لیے کہتے ہیں قرآن لائحہ عمل ہے. آج میں اتنا جب بول رہی ہوں نا, آنیسٹلی میں اپنے آپ کو مائنڈ سے نا سٹاپ کر رہی ہوں کہ اب اگلی آیت پہ آ جاؤں, تاکہ میں اور کیونکہ ٹائم نہیں ہے, کیونکہ آپ کا ٹیسٹ جو ہے نا وہ الحمدللہ آپ لوگوں کے آئی تھنک 5 آیات کا ہے جو آ جانا ہے. اچھا لائف آپ کا جو ٹیسٹ ہو رہا ہوتا ہے نا لائف کلاس کے بعد کا, تو اس کے ساتھ آج میں نے ایک نمبر بھی شیئر کر رہی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ, تاکہ آپ اس کو جوائن کر لیں. اور آپ کے ٹیسٹ کے جنہوں نے جوائن کیا ہوا وہ تو ٹھیک ہے, لیکن جنہوں نے نہیں کیا ہوا وہ ٹیسٹ کر کے اس کا جو نمبر ہے نا وہ اپنے اس گروپ کو جوائن کر لیں. آپ کی ٹیچر انشاءاللہ وہاں پہ آپ کو گائیڈ کرتی رہیں گی, ٹھیک ہے. تو آپ نے ٹیسٹ ضرور دینا ہے. جب آپ ٹیسٹ دیتے ہیں نا تو آپ کے لیے آسانی ہوتی ہے, تب آپ کو انڈرسٹینڈنگ ہونی شروع ہو جاتی ہے کہ اچھا ہاں اس آیا میں یہ پڑھا تھا, یا اس کے بارے میں یہ ہے, تو ٹیسٹ دینا نہیں بھولنا, ٹھیک ہے. اچھا جی, اب میں میرا خیال اب یہاں تک رکھتی ہوں. انشاءاللہ جہاں پہ پھر آئے گا تو اس کے بارے میں اور بات کریں گے. تو آیت نمبر 71 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ, اور اللہ فضل بعضکم الی بعض فی الرزق, کہ اللہ نے فضیلت دی بعض کو بعض پر, کس میں؟ رزق پر.
اب یہاں پہ رزق جو ہے نا اس کو سمجھنا بھی ضروری ہے. نمبر 1 آپ فار ایگزامپل یہ سوچ لیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ رزق میں جو ہمارے مال ہے، پیسے ہیں، ٹھیک ہے، جاب ہے ہماری، ہمارا بزنس ہے، اگر ہم اس سے بھی دیکھتے ہیں کیونکہ وہ بھی اسی میں ہی آتا ہے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ میں نے خود فضیلت دی ہے، میں نے ایک دوسرے کے اوپر رکھا ہے لوگوں کو. اور اس کا بھی کیا مقصد ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ دے کے بھی آزماتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ لے کے بھی آزماتے ہیں، کیونکہ دنیا تو آزمائش ہی ہے. ادھر سے آزمائش سے بچ جائیں گے تو ادھر پھنس جائیں گے، ادھر سے بچیں گے ادھر پھنس جائیں گے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ نے فضیلت دی ہے. اب رزق جو ہے نا، دیکھیں وہ ہر طرح کا، آپ دیکھیں ہماری ہدایت جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے وہ بھی رزق ہے، نعمت. اگر آپ آسان اس کو رزق کو لیں گے نا، ابھی ہم نے کیا دعا پڑھی تھی، میں نے شروع میں آپ کے سامنے جو دعا پڑھی ہے، اللہم ارزقنی التفکر والتدبر لما یتلوہ لسانی، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے جو میری زبان پڑھتی ہے اس قرآن سے، یا اللہ مجھے فہم عطا کرنا، مجھے یتلوہ لسانی من کتاب، اللہم ارزقنی التفکر والتدبر، تفکر و تدبر اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے عطا کرنا. تو یہ ہر طرح کا رزق اس کے اندر آ جاتا ہے. اور وہ جو دوسری والی دعا ہے نا، اس میں بھی یہ آتا ہے وَارْزُقْنِي تِلَاوَتَهُ آنَاءَ اللَّيْلِ، کہ اللہ مجھے توفیق عطا کر کہ میں رات کو وَآنَاءَ النَّهَارِ، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ میں دن کے پورے وقت میں اور رات کے وقت میں بس قرآن کی تلاوت ہی کرتی رہوں، میں اس کو پڑھتی رہوں، میں اس سے محبت اتنی مجھے اس سے ہو جائے. تو وہاں پہ بھی رزق کا لفظ آتا ہے. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر طرح کا، دیکھیں کسی کو کالا بنایا، کسی کو گورا بنایا، کسی کو لمبا بنایا، کسی کو چھوٹا بنایا، ہر طرح میں، کسی کو پیسے زیادہ، کسی کے پاس کم، کسی کے پاس کوئی. کسی دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہدایت میں ہمیں افضل کر دے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی پسندیدہ لوگوں میں ہمیں افضل کر دے. اللہ سبحانہ، تو اسی طرح سے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جو یہ کیا بتا رہے ہیں کہ اللہ نے فضیلت دی بعض کو بعض پر. کیوں دی؟ آگے دیکھیے کہ اگزامپل کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ دے رہے ہیں. فَمَا الَّذِينَ فُضِّلُوا، اور وہ لوگ جن کو جو فضیلت دیے گئے برات دی، لٹانے والے نہیں، اور نہیں وہ فَمَا الَّذِينَ، اور نہیں ہے وہ لوگ جن کو اللہ نے فضیلت دی کہ وہ لٹائیں رزقہم، اپنے رزق. رزق کون سی؟ جتنی بھی جو بھی نعمتیں اب آپ یا سوچ لینا دی ہیں اللہ نے، عَلَىٰ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ، ان لوگوں کو جو ان کی، اس کو آسانی سے ملکت ایمانہم، غلاموں کو اگر کہو گے نا تو آپ لوگوں کو آسانی سے سمجھ آئے گی، جو ان کے انڈر کام کرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے زمانے میں تو غلام ہوتے تھے نا، تو اب اس کو نوکرانی کی طرح تو آپ یا نوکر کی طرح نہیں لے سکتے، کیونکہ وہ غلام کا ایک اور لیول ہوتا تھا. لیکن چلو آسانی کے ساتھ سمجھنے سے یہاں پہ اگر آپ وہ بھی لے لیتے ہیں نا تو آپ کو اس اگزامپل کی اچھے سے سمجھ آ جائے گی. فَهُمْ، تو وہ فِيهِ سَوَاءٌ، تو وہ اس میں یکساں برابر ہوں. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دیکھیں اللہ نے نعمت دی تمہارے پاس، اگر اللہ نے تمہیں اتنی فضیلت دی ہے، پیسوں کی بات سے ایگزامپل لے لیں تو اب فار ایگزامپل تمہارے پاس 2 کنال کا گھر ہے، تو ایسا تو نہیں ہوتا کہ تمہارے پاس جو کام کرنے والی ہے، تمہارے تو 2 بچے ہیں فار ایگزامپل، اور تو کام والی کے 7 بچے ہیں، تو تم نے کبھی ایسا سوچا کہ اس کے تو اتنے، اس کو زیادہ ضرورت ہے، چلو 1 کنال میں اس کو کہتی ہوں کہ یہ والا آدھا 1 کنال جو ہے وہ تم لے لے، آدھا بھی نہیں دیتے، پونا بھی نہیں دیتے، کچھ بھی نہیں دیتے. تو بیسیکلی اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہاں پہ کہنا کیا ہے کہ آفا بنعمتہ، اب تو کیا پھر اللہ کی آفا بنعمتہ اللہ، تو کیا پھر اللہ کی نعمتوں میں یجحدون، کہ تم انکار کرتے ہو، تو کیا تم اللہ کی نعمتوں میں شریک بناتے ہو؟ خود تو تمہیں جو اللہ نے دیا ہے، تمہارا اپنا بھی نہیں ہے، جو اس نے دیا ہے اور اس نے کہا ہے کہ خرچ کرنا ہے، پھر بھی تم کرتے ہوئے تمہارا دل گھبرا جاتا ہے، تم نہیں کرتے ہو، اور تم نہیں کرتے ہو، اور اس کے باوجود جو اللہ کے ساتھ تم شریک بناتے ہو، جو اللہ کے کام ہے اس کے اندر تم کسی اور کو لے آتے ہو. کیسے؟ دیکھیں جیسے وہ بتوں کے پاس جاتے تھے نا، تو بت کا جیسے میں نے شروع میں آپ کو بتایا کہ کیا کرتے تھے، ایسے تھے بیوقوف نہیں تھے کہ مٹی کے بت کے آگے بیٹھ جائیں گے، وہ وسیلہ بناتے تھے اپنے نیک لوگوں کا، ان کی چھبی بنا کے رکھتے تھے کہ ہمیں یہ پتا ہوگا کہ فار ایگزامپل یہ ہمارا کوئی ایک نیک بندہ تھا. کسی کا بھی آپ نام سوچ لیں جو وہ سوچ رہے تھے، انہوں نے تو نام رکھے ہوئے تھے. تو ان کو اللہ نے اختیار دیا ہے کہ وہ یہ جو لوگ ہیں نا، یہ اگر مجھے پیسے کی ضرورت ہے، میرے جاب نہیں ہے، تو میں اس بت کے پاس جاؤں گی تو میری جاب پہ لگ جائے گی. وہ ان کی دیویاں ہوتی ہیں نا، جو پیسہ دینے والی دیوی ایک اور ہوتی ہے. تو بچہ پیدا، ہمارے بھی اب دیکھ لیں، اگر اولاد پیدا نہیں ہو تو فلاں مزار پہ جاؤ تو یہ دھاگا باندھو گے تو وہاں سے بچہ پیدا ہو جائے گا، وہاں جاؤ گے تو یہ کرو گے تو یہ ہو جائے گا، اتنی چادریں چڑھاؤ گے تو یہ ہو جائے گا.
اللہ सुभान ताला एक एक आया में आप देखें खोल खोल के बयान करते हैं कि किस तरह से तुम लोग अल्लाह के साथ क्यों शिर्क बना करते हो, क्योंकि शिर्क से तो बड़ी कोई और चीज है नहीं है ना कि जिसको अल्लाह सुभान ताला ने मना किया हो कि उसके बाद तो फिर तुम मुसलमान भी नहीं रहते हो, तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं होती, तुम तो फिर तो वो जहन्नम वाला हिसाब हो जाता है ना। तो अब एग्जाम्पल पे एग्जाम्पल आप देखिएगा कि यहाँ पे सेकंड में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फिर एक एग्जाम्पल देते हैं, वल्लाहु, और अल्लाह ने जअला लकुम बनाया तुम्हारे लिए मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, तुम्हारे ही नफ्सों में से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तुम्हारी बीवियों को बनाया। अब ये आया भी ऐसी है ऑनेस्टली कि पूरा वो कहते हैं ना पूरा दिन भी इस पे बोलता रहे बंदा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें, बीवियां तो औरतें ही होती है ना, कि क्यों बनाया था आदम अलैहिस्सलाम के लिए। मैंने हेडिंग भी इसलिए इस क्लास के लिए रखी थी कि बीवियां अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कैसे रहमत, बरकतें, इनाम पैदा किए हैं, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम तो जन्नत में अकेले थे, राइट। तो वहां पे वो जब उदास हो गए तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हवा को उनकी पसली से पैदा किया, जो हमारे पास जितना भी इल्म आता है उसके मुताबिक कि आदम से हवा को पैदा किया। क्यों पैदा किया? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में फरमाया लितस्कुनु अलैहा, ताकि हा की ज़मीर जो होती है ना ये औरत की तरफ जाती है। अब बाज़ मुफस्सिरीन ने कहा कि नहीं, इससे मियाँ बीवी का, ऑफ कोर्स मियाँ बीवी के लिए, बीवी मियाँ के लिए, लेकिन अगर आप ग्रामर के असूल से देखें ना तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने औरत के अंदर सुकून रखा है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला, अब औरत खुद से कुछ गड़बड़ कर दे तो वो एक और बात है, वो अच्छी बीवी बन रही है नहीं बन रही, वो यहाँ पे टॉपिक नहीं है। यहाँ पे बात की कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस औरत के अंदर सुकून रख दिया। उस औरत को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फिर मर्द को कवाम बनाया, राइट। लेकिन उस औरत से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इतनी बड़ी बड़ी चीजें, ऑनेस्टली इनामात पे इनामात, कि जब सुकून भी इस औरत में है, फिर वो तुम्हें औलाद भी देती है, फिर वो तुम्हें पोते भी आगे से तुम्हें इसी में से मिलते हैं, यही औरत तुम्हें अता करती है। और ये सारी आदमी के लिए कितनी खुशी की बात होती है, उसकी नस्ल आगे चल रही है, तो वो बीवी ही तुम्हें अता कर सकती है। और फिर वो उस बीवी के लिए भी अल्लाह ने कहा कि जो औरत जो है वो अपनी खामन की फरमाबरदार होती है, उसको जन्नत के 8 दरवाजों में से पुकारा जाएगा कि जिस दरवाजे से चाहो तुम दाखिल हो जाओ। सुभान अल्लाह। और जो आदमी अपनी जिम्मेदारी पूरी करते हैं, जो कवाम है, कवाम के लिए भी आप देखें कुरान पाक में 30th पारा अब इंशाल्लाह हम करेंगे ना, जैसे मैंने आपको बताया कि अब 14th पारे के बाद इंशाल्लाह डायरेक्ट हम 30th पारा इंशाल्लाह तफसीर करेंगे, फिर वो 30th पारे के बाद वापस हम 15 पारे में आएंगे। और उसमें जब आप पढ़ेंगे ना कि कवाम के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि जब उनका नामा अमाल उनके दाएं हाथ में दिया जाएगा ना, तो वो खुशी के साथ अपने घर वालों के पास, अपनी बीवी बच्चों के पास वापस आएंगे। देखिए बीवी का रिश्ता जो है ना, ये माँ से भी बड़ा रिश्ता हो जाता है एक लिहाज से। आप इस तरह से देखें कि माँ का रिश्ता तो नहीं, पहला रिश्ता कौन सा था? मियाँ बीवी का रिश्ता था, उसके बाद फिर बाकी रिश्ते बने ना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो ये फरमाया कि उनके नामा माल जब दाएं में आएगा तो वो अपनी बीवी बच्चों के पास खुशी से लौटेगा कि मैं जैसे पास हो गया। अब उनके पास तभी जाएगा ना कि जब फैमिली भी नेक होगी, तो वो भी जन्नत में जाने वाले होंगे। अच्छा, और फिर सेकंड उसी आया में सूरत इंशिकाक पढ़ के देखिएगा, फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते कि जिनका नामा माल बाएं हाथ में आएगा ना, वो अपना हाथ यूं पीछे कर लेंगे। उनको पता होगा कि ये क्या मतलब बाएं हाथ में आने का क्या मतलब है। तो जब वो पीछे करेंगे तो फरिश्ते पीछे से उनको उनका नामा माल पकड़ाएंगे कि पढ़। और एक आया में आया है कि आज तो खुद ही काफी है अपने नामा माल को पढ़ने के लिए। तो आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि क्यों, वो लंबी आगे आयत है, मैं उसका वो हिस्सा सुनाती हूँ। क्योंकि तुम अपने घर में दुनिया में तू बड़ा मसरूर आया करता था, खुशियों से आया करता था, उसको परवाह कोई नहीं थी कि मेरे घर में जो है मैं हलाल खाना लेके आ रहा हूँ या हराम लेके आ रहा हूँ। मुझको परवाह नहीं थी कि मेरे बीवी बच्चे, क्या उसकी जिम्मेदारी थी, बीवी और मियाँ की जिम्मेदारी होती है ना। लेकिन यहाँ पे क्योंकि बात आदमी की हो रही थी ना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि उसको ये भी नहीं एहसास था कि उसकी बीवी और बच्चे जो हैं वो अल्लाह के रास्ते पे चलने वाले हैं कि नहीं। उसकी बीवी, देखिए मैं अपने वर्ड्स में अब एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही हूँ कि उसके बीवी बच्चे किस हाल में बाहर निकलते हैं। ये वो कवाम ऐसे कुछ छोटा लफ्ज नहीं है, उसकी जिम्मेदारी थी कि वो ये चीजों को देखे। और उसने नहीं देखा, वो तो खुशियों से घर आया, खाया पिया, चलो जी मैं तो बस कमा के ले आया, बड़ी बात होगी, मेरा मामला खत्म हो गया। हम इंशाल्लाह 30th पारा पढ़ेंगे ना, तो फिर एक और एंगल से हमें जिंदगी की समझ आएगी। इतनी मासूम सी हमारी एक जिंदगी है और उसके ऊपर भी समझ अभी तक समझ नहीं आ रही है, लेकिन आ जाएगी इंशाल्लाह, और भी आएगी समझ। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया
मिन अज़वाजिकुम तुम्हारी बीवियों से, बनीना बेटे, जैसे मैंने पहले बताया आपको, व हाफदतन और पोते भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसमें से नवाजे, और इसके अलावा अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक और नेमत का जिक्र करते हैं, व रज़क़कुम मिन अत-तय्यिबात, और तुम्हें पाकीज़ा चीजें से रिस्क अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अता किया। अफबिल बातिली युमिनूना, तो क्या तुम फिर भी बातिल पर ईमान लाते हो, फिर भी जाके तुम शैतान के पीछे लगते हो, फिर भी तुम उसकी गलत बातों में आ जाते हो। वाबी नेमतिल्लाही हुम यकफुरून, और वो अल्लाह की नेमतों का इनकार करते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नेमतों का क्या है, फिर वही बात देखिए, उसी बात को पहली एग्जाम्पल को लें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी नेमतें याद करवा रहे हैं बंदे को कि तुझे क्या क्या नेमतें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नहीं दी है। आदमी के लिए औरत से बढ़ के नेमत देखे ना, बीवी की नेमत अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अता की, तो फिर भी तो नाशुक्री करता है, फिर भी तो उस औरत से गुस्से से बात करता है, फिर भी तो उस औरत का वो एहतराम नहीं करता। आप अपने पास से बातें लगा रही हो। खैर anyway, आप खुद ही पढ़ेंगे तो आपको और भी, आप इसको एंजॉय करेंगे, अपना होने को एंजॉय करेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे जब पैदा किया मेरा मकसद क्या था, और अल्लाह करे कि हम अपने मकसद में कामयाब हों, क्योंकि ये बहुत प्यारी, अभी मैंने बल्कि लास्ट वीक में मेरे 2 जगह पे मैंने अपने फ्रेंड्स के जाना था, तो वो जो शादी का दर्स होता है, एक जगह पे लड़की को दर्स देना था, दूसरी जगह पे लड़के का था, तो दोनों जगह पे थोड़ा सा डिफरेंट बोली हूँ। तो इंशाल्लाह जैसे वक्त मिलेगा तो मैं अपलोड करूंगी, आप लोग जरूर सुनिएगा। बेसिकली अपनी ही स्टोरी होती है उसके अंदर कि हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दुनिया में क्यों भेजा है। अब आगे देखिए आयत नंबर 73, वयअबुदूना मिन दूनिल्लाह, क्योंकि बात यहाँ पे खत्म नहीं हुई है, ला का निशान है ना, और वो इबादत करते हैं मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के सिवा, किसकी, बुतों की इबादत करते हैं, या अपने नफ्स की इबादत करते हैं, या वो सारी चीजें। आप जब भी ऐसी बात आती है ना शिर्क की, तो आपने सिर्फ बुतों को नहीं सोचना, आपने सिर्फ ये नहीं सोचना ये मुशरिकीन मक्का की है, आपने वो आया, क्योंकि हम मुसलमान है ना, हमने वो आया सोचनी है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया था कि तुम अपनी नफ्स को अपना खुदा बना लेते हो। तो उस एंगल से आप जब समझेंगे तो फिर हमें सीखने को मिलेगा, अपनी जो चीजें ऐसी वाली गलतियों से करते हैं उनको ठीक करने का मौका मिलता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं और वो इबादत करते हैं अल्लाह के सिवा, किन लोगों की इबादत करते हैं, मा ला यमलिकु लहुम, कि जो नहीं मालिक उनके लिए, रिस्कन, किसी भी रिस्क का। अब यहाँ पे रिस्कन को अगर आप नेमत भी नीचे लिख लेंगे ना तो आपको आसानी से समझ आ जाएगी कि वो तो किसी तरह की नेमत देने का, किसी तरह के रिस्क देने का उनको कोई इख्तियार अल्लाह ने दिया ही नहीं है, वो कुछ नहीं कर सकते। मिनस समावाति वल अर्द, और ना ही आसमान और ना ही जमीन में, शैया, फिर भी देखे नकरा, कुछ भी वो नहीं कर सकते हैं, वला यस्ततीऊन, और ना ही वो उसकी ताकत रखते। अल्लाह ने जब उनको इज़्ज़त ही नहीं दिया हुआ, अल्लाह ने उनको ताकत ही नहीं दी हुई है, तो फिर किसी के आगे मत झुको। वो कहते हैं वो एक सजदा जिसे तू गराज समझता है 1000 सजदों से देता है आदमी को निजात। एग्जैक्टली वो चीज इसके ऊपर फिट होती है कि जब अल्लाह, जिसने हमें बनाया है, जिसने कायनात बनाई है, जिसने इंसान को बनाया है, वो बता रहा है कि कोई इंसान इस तरह का अल्लाह ने नहीं पैदा किया जिसको अल्लाह ने अपने साथ किसी चीज में शरीक किया हो। तो क्यों जाते हो दूसरों के पास, क्यों जलील होते हो, क्यों अपनी इज्जतें दाव पे लगाते हो? एक वही अल्लाह है जो तुम्हारी शारक से ज्यादा करीब है। और फिर आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसी की एग्जांपल दी, फला तदरिबू, तो ना तुम एग्जांपल दो, लिल्लाही, अल्लाह के लिए, अलमसाल, मिसालें, तदरिबू, ना बयान करो, बस ना बयान करो अल्लाह के लिए मिसालें। इन अल्लाह यालमू, कि अल्लाह तो जानता है, व अंतुम ला तालमून, तुम नहीं जानते हो। मिसालें क्या देते थे? अब भी देखिए आज के जमाने में भी लोगों को जो ऐसे करते हैं ना कि मज़ारों पे जाएंगे तो इधर उधर से जाके गलत गलत चीजें कर रहे होते हैं, उनको अगर आप कुछ कहेंगे ना तो वो एग्जाम्पल वही देते हैं जो उस जमाने में भी देते थे कि देखिए जी, अगर बड़े ऑफिसर के पास जाना होगा तो नीचे वाले अमले के पास जाना होता है, फिर उनको मनाना होता है, वो फिर आगे जाके हमारी बात करेंगे। हम डायरेक्ट तो नहीं जा सकते, अब मुल्क के प्रेसिडेंट के पास जाना तो हम उधर से जाएंगे, फिर उसको कहना होगा तो उस तरह से ये एग्जाम्पल्स जैसे मैं आपको दे रही हूँ, आप अपने तरह से सोच ले, ये हमारी जिंदगी में आम सी बात होती है कि हम डायरेक्ट तो बड़े लोगों तक नहीं पहुंच सकते, हमें नीचे के अमले में से गुजरना पड़ेगा या फिर सिफारिश लगानी पड़ेगी। अच्छा, इसी बात को अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि तुम क्या कर रहे हो, तुम अल्लाह के लिए वो एग्जाम्पल्स नहीं दो, क्योंकि वो जो बैठा हुआ ना, जिस तक तुमने पहुंचना है और तुमने अपनी बात सुनानी है, वो तो गायब का इल्म नहीं जानता।
اس کو نہیں پتا کہ یہ بندہ اس وقت رو رہا ہے مجھ سے ملنے کے لیے، یا اس کی کیا پرابلم ہے یا کس مصیبت میں پھنسا ہوا ہے تو وہ مجھ سے ملنے چاہ رہا ہے. اس کو تو نہیں پتا نا، لیکن اللہ جانتا ہے. اللہ کو غائب کا علم ہے، اللہ کو ہر بندے کا پتا ہے کہ وہ اس وقت کیا چاہ رہا ہے، تو اس کو بیچ کے واسطے کی ضرورت نہیں ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، پھر سے پڑھیے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بیچ میں کوئی واسطہ وسیلہ نہیں چاہتے. اب اس سے زیادہ بڑی اور کہاں پہ اگزامپلز ملیں گی کہ لوگ پھر آ جاتے ہیں کہ یہ تو عقیدہ ہی ٹھیک کوئی نہیں، تو فلانے کا تو یہ نہیں وہ نہیں. ہم نہیں کہہ رہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ میرے ساتھ ڈائریکٹ میرے بندے تو بات کیا کر. جب تو نماز میں، تو نماز کیا ہے مجھے یہ بتائیے. نماز تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ ڈائریکٹ بات ہی کرنا ہوتا ہے نا. دعا کیا ہے؟ دعا جب مانگتے ہیں اللہ سے ڈائریکٹ مانگتے ہیں. وہ جانتا ہے کہ میرا بندہ جو ہے اس وقت کیا تڑپ کے دعا مانگ رہا ہے. ہم ہر ایک کو تو نہیں بتا سکتے جا جا کے کہ دیکھنے میں لگتا ہے کہ ماشاءاللہ ان کے حالات بڑے اچھے ہیں، وہ تو ٹھیک ہے، حالات ٹھیک ہے، لیکن جو غم اندر بیٹھے ہوتے ہیں نا، کبھی اللہ نہ کرے بچے کو تو اتنی سی تکلیف ہوتی ہے تو وہ ماں کے پاس آ کے ذرا سانس بھی اونچا لے گا نا، تو ماں جائے نماز پہ بیٹھ جائے گی جا کے، اور وہ رونا شروع ہو جائے گی کہ یا اللہ میرا بچہ، اس نے مجھے بتایا نہیں ہے، مجھے لگتا ہے کہ کوئی مسئلہ ہے، یا اللہ تو اس کو ٹھیک کر دے، یا اللہ اس پہ رحم کر دے، یا اللہ اس پہ کرم کر دے، یا اللہ اس کے کاروبار میں ترقی، یا اللہ اس کا یہ کر دے. کرتے ہیں نا ایسے. تو اسی طرح سے اگر ہم انسانوں کے پاس جا جا کے مانگیں گے، ذلیل و خوار ہو جائیں گے ادھر ادھر جا کے. تو جس نے دینا ہے، وہ پڑھی ہے نا ایگزامپل کہ دینے والا ہاتھ جو ہے وہ تو اللہ کا ہے، اللہ نے دینا ہے جس کو بھی دینا ہے. سارے کا سارا رزق تو اس کے ہاتھ میں ہے، وہی عطا کرتا ہے. تو جو عطا کرے وہ بتا بھی رہا ہے کہ میرے پاس آؤ میں دوں گا. ادھر ادھر نہ اپنے آپ کو ذلیل کرو، کیونکہ رسوا ہو جاؤ گے، اپنی انا ختم کر دو گے. جب انا ختم ہو جاتی ہے تو بندہ پھر بالکل ہی کام کا نہیں رہتا. اور یہاں پہ وہی بات ہم نے پڑھی ہے نا کہ ان اللہ، بے شک اللہ، یعلم وانتم لا تعلمون، کہ تم نہیں جانتے ہو اس لیے تمہیں نہیں پتا کہ کس کی ضرورت بھی کتنی ہے. دیکھیں کئی دفعہ ہم پہنچ بھی جائیں گے نا کسی کے پاس. فار ایگزامپل آپ ہیں، آپ کے پاس کام والی ہیں، یا ادھر کوئی بھی آپ کے رشتہ داروں میں سے، جاننے والوں میں سے کسی کی آپ کے پاس بات آتی ہے کہ اس کی یہ حالات ہیں تو اس کو ہیلپ کی ضرورت ہے. اب آپ کو اتنا نہیں پتا لگ سکتا کہ ایکچولی ان کی ڈیپتھ کیا ہے. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ان کی بہت بڑی ضرورت ہوتی ہے، آپ مصروف اتنے، آپ نے اوپر سے سنا ہاں جی ٹھیک ہے اتنے سے اس کو دے دینا بس بات ختم ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ایسے نہیں کریں گے نا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کروانا تو انسانوں کے تھرو ہی ہے نا. پھر وہ القاء کر دیں گے کہ فلاں بندے کا یہ کام ہے، اس کو یہ ہیلپ چاہیے. وہ وسیلے بنانا اور بات ہے اور مانگنا اور بات ہے. اللہ کرے کہ ہر مسلمان کو اس کا فرق سمجھ آ جائے، اس کی ڈفرنس سمجھ آ جائے، اور وہ آسانی ہو جاتی ہے. کیونکہ بات یہ ہے کہ اگر نہیں سمجھ آئے گی نا، تو اگر شرک کا لیول کسی بھی رنگ میں آ گیا نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہو جائیں گے. اور جب اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہو جائیں گے تو پھر ہمیں تو پتہ بھی نہیں چلے گا، تو پھر وہ منائیں گے کیسے اس کو. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا نا کہ جو ایسے غلط کام کرتے ہیں، جیسے جو نیکی کا کام کر رہے ہوتے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے ساتھ فرشتے لگا دیتے ہیں جو ان کی ہیلپ کرتے ہیں. کبھی تسلیاں دے رہے ہوتے ہیں، کبھی راستے سمجھا رہے ہوتے ہیں، کبھی بتا رہے ہوتے ہیں، کبھی دماغ میں کوئی ایک خیال آ جاتا ہے جو سکون دے دیتا ہے. پھر وہ غلط راستے سے بچ جاتے ہیں. غلط راستہ، میں برائی والے راستے کی نہیں بات کر رہی ہوں، فار ایگزامپل بزنس میں ہے یا کوئی بھی ایسی چیز میں، تو وہ فرشتے جو ہوتے ہیں نا ان کو راہ دکھاتے رہتے ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو اپنی برائی پہ جم جاتا ہے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے ساتھ شیطان کو لگا دیتے، اور وہ شیطان اس کا بیسٹ فرینڈ بن جاتا ہے. اور پھر اس میں وہ سوچ بھی ختم ہو جاتی ہے غلط سے کہ وہ سمجھتا ہے کہ میں ٹھیک کر رہا ہوں، اور وہ اس راستے پہ چلنا شروع ہو جاتا ہے جو شیطان کا راستہ ہوتا ہے. بتایا اللہ نے قرآن میں بتایا نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم ان چیزوں کے فرق، ہم لوگ اپنے پاس سے اگزامپلز دے دے کے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بارے میں اگزامپلز دے کے مت بات کرو. میں ایسے انسانوں والی اگزامپل تو نہیں تم میرے اوپر لا سکتے ہو نا. اب آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 75. الحمدللہ 5 آیات کرنی تھی، ٹیسٹ آپ لوگوں کا جو ہونا ہے. اچھا آپ لوگوں نے سب نے، پلیز میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی سب ٹیسٹ دینا. ایسا نہیں کرنا کیونکہ میں نے جن لوگوں اسٹوڈنٹ کے پاس ابھی تک کوئی گروپ نہیں ہے، جو ٹیچرز نہیں ہے نا، میں نے آج انشاءاللہ حرم سے کہا ہے کہ وہ پوسٹ کر دے فیس بک میں بھی، یوٹیوب میں بھی، اینڈ چینل جو ہمارا اسلام ود عائشہ کو اس میں بھی، تاکہ آپ لوگ وہ گروپ جوائن کر لیں اور اپنے ٹیسٹ کی رپورٹ ادھر بھیجیں. اور ٹیسٹ دینا پتہ ہے آنیسٹلی آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آئے گی. ایک دم سے نا وہ ذہن میں بیٹھنا شروع ہو جاتا ہے.
बहुत आसान है, मल्टीपल चॉइसेस का टेस्ट होता है, तो इसलिए जरूर आपने टेस्ट देना है। अच्छा, आयत नंबर 75 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला अब यहाँ पे क्या एग्जांपल देते हैं, दरबल्लाहु, अल्लाह मिसाल पेश कर रहे हैं, मसलन मिसाल, अब्दन, एक गुलाम की, ममलूकन, ममलूक मतलब ऐसा गुलाम जो बिल्कुल ही कहते हैं ना कि कोई इख्तियार ही नहीं है उसके पास, बिल्कुल नकारा और कोई इख्तियार नहीं। एक तो अबदन गुलाम की बात और ऊपर से ममलूक, दोनों आप देखें कि ऐसा गुलाम जो बिल्कुल ही नकारा है, उसकी अल्लाह सुब्हानहू व तआला एग्जाम्पल यहाँ पे दे रहे हैं। और वो कौन है? वो ऐसा जिसको जैसे फॉर एग्जाम्पल बुत को आप समझते हैं ना, जैसे जिनको शरीक बनाते हैं, उनकी अल्लाह सुब्हानहू व तआला मिसाल दे रहे हैं, ला यक़दिरू अला शैइन, कि वो किसी चीज का, यहाँ पे भी देखिए नकरा है ना, वो कोई चीज की कुदरत ही नहीं रखता, कि वो कर ही नहीं सकता। कोई बंदा, कोई इंसान, कोई चीज इस दुनिया में, जिन्नात से लेके अगर उनसे हेल्प लेते हैं या किसी तरह से भी काम करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि वो जो बंदा है ना, वो तो इतना ही क्यों नकार है कि उसके पास अपनी कोई चीज नहीं है, जिंदा भी उसको पैदा भी मैंने किया, मौत भी मैं दूंगा, तकदीर भी अल्लाह ने लिख दी है, अल्लाह की देन है, जो अल्लाह ने फजीलत दी है, अल्लाह नीचे भी गिराएगा, अल्लाह इज्जत देने वाला है, अल्लाह शोहरत देने वाला है, अल्लाह जलील करने वाला है, जो सब कुछ तो उसका है। वो एक ममलूक, एक बंदा जो है, वो इस तरह के कि वो कुछ भी उसके इख्तियार में नहीं है। वमर रज़क़नाहु, और दूसरा शख्स जो है, वो उसकी मिसाल अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और उसको जो रिस्क दिया हमने, मिन्ना, उसमें से, रिस्कन हासना, अच्छा रिस्क, फहुवा युनफिकु मिन्हु सिर्रन व जहरन, और वो उसको दिन रात छुप के भी खर्च कर रहा है, जाहिरी भी खर्च कर रहा है, एक नेक बंदा है। आप यहाँ पे डिफरेंट एग्जाम्पल्स इसको आप ले लें कि एक बहुत नेक बंदा है जो अल्लाह के रास्ते में खर्च कर रहा है, अल्लाह ने ही उसको अता किया, और एक बिल्कुल नकम्मा के उसको जो भी दिया ना, वो भी उसके काम का कोई नहीं है। और दूसरी तरफ आप इसके एग्जाम्पल को इस तरह से भी ले सकते हैं कि जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नबी भेजे, रसूल भेजे, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको जो कुछ अता किया उसको वो लोगों में बांट रहे हैं, वो जो इल्म भी अता किया था दूसरे लोगों तक पहुंचा रहे हैं। और दूसरा बंदा है जो सोया पड़ा हुआ है, ठीक है, दुनिया वाला बंदा है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, हल यस्तवून, ए पागल लोगों, क्या क्या ये बराबर हो सकते हैं? समझ नहीं आती। अल्हम्दुलिल्लाह, हम जैसे कहते हैं ना किसी बात पे, बिल्कुल वही। आप देखिए कितनी प्यारा सेंटेंस लगता है ना जब हम पढ़ते हैं कि बेसिकली कुरान को जब इस तरह से आप पढ़ने शुरू करें तो कुरान का कलाम आपसे बात करता है। वो बिल्कुल इसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, इनकी अकल देखो जरा, ये कैसे बराबर कर देते हैं। बल अक्सरुहुम ला यालमून, बल्कि अक्सर लोग ही नहीं जानते, इल्म ही नहीं रखते, इस बात का कोई उनको इल्म नहीं है कि वो क्या कर रहे हैं। वो दुनिया में ऐसे जीते हैं जैसे जानवर, और यहाँ तक अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि बल्कि जानवरों से भी बदतर है। देखिए हर चीज आप देखिए, जानवर भी खाता है, पीता है, बच्चे भी पैदा करते हैं। आप देखिए जब एक सर्टन टाइम तक अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसको वो भी सेंस दी होती है, वो अपने बच्चों को टेक केयर भी कर रही होती है, माँ दूध पिला रही होती है, सारा कुछ चीजें तो वही है। और उनमें ये भी सेंस है। आप एक वो जो रोज होता है आप उसको अगर मारने के लिए जाते हो तो वो रोज भी दौड़ने लगा, इधर से भाग रहे, इधर, कुछ तो सेंस है तो दौड़ है ना। किसी भी चीज को आप, छिपकली आ गई है गर्मियां पाकिस्तान में, अल्लाह अकबर, छिपकली को मार के देखे कैसे भाग रही होती है, अल्लाह अकबर। तो फर्क फिर क्या है? फर्क क्या है? इस पे आप लोगों ने आज सोचना है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे मैं क्यों पैदा की गई हूँ, मेरा मकसद हयात क्या, अशरफुल मखलूकात में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे पैदा किया, तो कुछ तो डिफरेंट होना चाहिए कि खाया पिया, ये किया, वो किया, चल पड़े। मेरा अल्लाह सुब्हानहू व तआला, मैंने तो मरना है, अल्लाह ने बता दिया कि पैदा भी किया तो मौत भी तुझे आ जाएगी। इतनी सी जिंदगी है, कितनी को बाकी रह गई है, और उस जिंदगी में मैंने क्या अपना हक अदा कर दिया है? अगर हक नहीं अदा किया, एटलीस्ट मैंने उसकी तरफ कोशिश करनी शुरू कर दी है। तो ये जब जानना शुरू करेंगे तो हमारे लिए जिंदगियां आसान हो जाएंगी। जैसे मैंने आज आपको बताया कि मौत का जिक्र घर में करते रहना चाहिए, उसको याद करते रहो। ये मत सोचो कि हाय हाय ऐसी बात ना करो। मैं ऑनेस्टली उसको, इसी वजह से तो ये प्रॉब्लम हो गई है ना कि घरों में ये चीजें जब जिक्र ही नहीं करते तो वो सोच भी बंदे की खत्म हो गई है कि जिसके पास जाना, एक तो मौत की जिंदगी है ही कुछ नहीं है, मरना ही है, और एक उसके बाद का सफर कि जब मरना है, देखिए क़यामत जब आएगी आएगी, हर एक को मुसीबत होती है। अच्छा क़यामत कब आएगी? अब फिर हम वो पढ़ रहे होते हैं, अच्छा क़यामत की कौन कौन सी निशानियां पूरी हो गई, आएगी कि नहीं आएगी, अफलाह हो रहा है कि नहीं हो रहा, क्या तैयारी कर ली है? जो इतने शौक से देख रहे हो क़यामत कब आएगी। जिसकी मौत आ जाती है ना, उसकी क़यामत आ जाती है।
اب سوچے قبر کا ٹائم، قبر میں تو جنت کی کھڑکی کھلے گی یا پھر دوزخ کی کھڑکی، اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے، رائٹ؟ تو وہیں پہ پتہ چل جاتا ہے جب وہ 3 سوال فرشتے آ کے کرتے ہیں نا، جب مردہ جب ہم کہتے ہیں نا دفن کر کے وہ پیچھے جاتے ہیں تو وہ پاؤں کی آواز اس کو آ رہی ہوتی ہے، پھر وحشت ہوتی ہے، اور وہاں پہ جب وحشت ہوگی، اللہم آنس وحشتی فی قبری بالقرآن، اللہ جی میرے اس قرآن کو میرے لیے نور بنا دینا، اس کو پڑھا کرے، اس سے محبت کیا کرے، اس کے لفظوں کو ایسے دیکھا کرے یہ میرے رب کا کلام ہے۔ ایک ایک لفظ، ایک تو وہ ہوتا ہے نا جو ہم لکھتے ہیں، یہ میرے رب کے الفاظ ہیں، کہاں میں کہاں میرا اللہ، اس نے میرے لیے یہ بھیجے ہیں۔ جب اس سے محبت کریں گے تو یہ قبر میں بھی ہمارے ساتھ ہوگا، یہ پل صراط میں ہمارے ساتھ ہوگا، یہ انشاءاللہ ہر مشکل سے ہمیں نکال کے جنت الفردوس میں لے جائے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں کرے، وقت لگایا کرے۔ آنیسٹلی وقت جو ہے نا بڑی بے وقت سا، ایسے میں کہتی ہوں کہ کبھی آپ رات کو سونے سے پہلے نا اپنے سارے وقت کو دیکھا کریں کہ اچھا اس گھنٹے میں اس گھنٹے میں اس گھنٹے میں، ہاں جن کے بچے چھوٹے ہیں نا، ابھی میں ان ماؤں کی بات نہیں کر رہی ہوں، تو بیچاری جھلیاں ہوتی ہیں، ادھر بھاگ رہی ادھر بھاگ رہی ادھر بھاگ رہی ہے۔ میں ذرا تھوڑے سے بڑے لوگوں کا، اپنی عمر سے بھی تھوڑے سے چھوٹوں کو بھی میں کہوں گی کہ آپ اپنی فرصت کے لمحوں کو دیکھیں، آپ کہاں پہ گزارتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو بہت چیزوں کی سمجھ آئے گی۔ یہ کلاس میں نا بیسیکلی دیکھیے تفسیر آپ کو ہر جگہ پہ مل جاتی ہے، الحمدللہ۔ تفسیر کوئی نئی نہیں ہوتی ہے کہ میں نے کوئی اپنے پاس سے تفسیر نکالی، تفسیر ڈن ہے، لکھی جا چکی ہے۔ صرف یہ ہوتا ہے کہ وہ چیز جو ہماری اپنی زندگی پہ اپلائی ہوتی ہے، میں صرف وہ پوائنٹ ایڈ کرتی ہوں کہ ہم اپنے آپ کو اللہ سے کیسے جوڑ سکتے ہیں۔ ہم یہ آیا میرے پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نازل کرے تو مجھے اس سے کیا سمجھ آ رہی ہے اپنی زندگی بہتر کرنے کے لیے، ورنہ تو قرآن ہی آپ دیکھیں کتنی آیات ہم پڑھتے ہیں، اگلی آیت میں آ جاتا ہے، اسی کی ڈیٹیل آ جاتی ہے، ایک آیا دوسری آیا کو کفایت کر جاتی ہے، اچھا یہ بات کہی تھی، اچھا اس کی ڈیٹیل۔ آدم علیہ السلام کا قصہ قرآن میں کتنی دفعہ آیا ہے، ہر دفعہ ایک ڈیفرنٹ اینگل آتا ہے، ایک ڈیفرنٹ بات اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بتاتے ہیں، جو ہمیں یہاں پہ نہیں سمجھ آتی، ہمیں حدیث سے مل جاتی ہے، ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے واقعات پڑھ کے سمجھ آ جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں تو ڈن ہو گئی ہوئی ہیں نا، ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ انہی آیات کو میں اپلائی اپنی زندگی میں کیسے کروں اور مجھے آسانی سے سمجھ آ جائے کہ میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے، مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی محبت عطا کر دے۔ اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وحب عمل یقربنی الی حبک۔ تو مانگا کریں یا اللہ اپنی محبت عطا کر دے۔ نہیں عربی آتی نا، کوئی بات نہیں، اردو میں مانگے، اور وہ دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ اور ہمیں یہ بھی بتایا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ سجدے میں اور رکوع میں قرآن پڑھنے سے مجھے منع کیا گیا ہے۔ تو اب ہم کون سی دعا پڑھیں؟ تو جب ہم سجدے کی حالت میں ہوتے ہیں تو ہم اللہم کی ساری دعائیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان سجدے کی حالت میں اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے اور وہ دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ اور ہمیں یہ بھی بتایا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ سجدے میں اور رکوع میں قرآن پڑھنے سے مجھے منع کیا گیا ہے۔ تو اب ہم کون سی دعا پڑھیں؟ تو جب ہم سجدے کی حالت میں ہوتے ہیں تو ہم اللہم کی ساری دعائیں پڑھ سکتے ہیں، اور اگر قرآن کی دعائیں ہیں جیسے فار ایگزامپل ربی زدنی علما ہم پڑھتے ہیں تو اس سے پہلے اگر ہم اللہم لگا دیتے ہیں کہ اللہم ربی زدنی علما، تو ہم ایسے دعا بھی مانگ سکتے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سجدے میں یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم اغفر لی ذنبی کلہ، اے اللہ بخش دے میرے تمام گناہوں کو، دقہ و جلہ، چھوٹے اور بڑے گناہ، وَأَوَّلَهُ وَآخِرَهُ، اور میرے اگلے اور پچھلے، وَعَلَانِيَتَهُ وَسِرَّهُ، اور میرے کھلے اور چھپے ہوئے سارے گناہوں کو معاف کر دے۔ اب دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو معصوم تھے، وہ تو کوئی گناہ نہیں کرتے تھے، لیکن ہم اپنے نفل اور اپنی سنت میں جو دعائیں آپ کو یاد ہیں اللہم کی، وہ ساری کی ساری آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ قرآن کی دعائیں پڑھتے ہیں تو آپ اللہم پہلے لگا دیجئے، جیسے اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، جیسے ہم دعا مانگتے ہیں کہ ربنا ہب لنا من ازواجنا، تو اگر آپ اس سے پہلے اللہم لگا دیں کہ اللہم ربنا ہب لنا من ازواجنا
वज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा। तो आप इस तरह से सारी दुआएं सजदे में मांग सकते हैं, क्योंकि ये ऐसा मुकाम है जिसमें हम अपने रब से सबसे ज्यादा करीब होते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौफीक अता करे कि हम वो सही तरीका अपनाएं जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया था, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी दुआओं को कबूल और मंजूर करे। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।